जो शख्स महफिल हैदर में आ नहीं सकता, जो शख्स महफिल हैदर में आ नहीं सकता, अली के नाम का नारा लगा नहीं सकता, अली के बेटे इजाजत अगर नहीं दे तो किसी का बाप भी जन्नत में जा नहीं सकता। लहज में तज़किराए भूत राब कर दूंगा, सवाल कोई भी हो लाजवाब कर दूंगा, मेरे गुनाह ज्यादा है ऐ फरिश्तों मगे, मेरे गुनाह ज्यादा है ऐ फरिश्तों मगे, अली को आने दो सारा।
خسر بھی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی خسر بھی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی خسر بھی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی ہم فقیروں کو مدینے ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی دور تھے تو زندگی بے رنگ تھی بے کیف تھی دور تھے تو زندگی بے رنگ تھی بے کیف تھی دور تھے تو زندگی بے رنگ تھی بے کیف تھی ان کے کوچے میں گئے تو ان کے کوچے میں گئے تو زندگی اچھی لگی ان کے کوچے میں گئے تو زندگی اچھی لگی میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در نبی کا چھوڑ کر میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در نبی کا چھوڑ کر میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در نبی کا چھوڑ کر نہ میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در نبی کا چھوڑ کر مجھ کو کوئے مصطفیٰ کی مجھ کو کوئے مصطفیٰ کی چاکری اچھی لگی مجھ کو کوئے مصطفیٰ کی چاکری اچھی لگی ناز کر تو اے حلیمہ سرور کونین پر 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 گر لگی اچھی تو تیری گر لگی اچھی تو تیری جھونپڑی اچھی لگی گر لگی اچھی تو تیری جھونپڑی اچھی لگی رکھ دیا سرکار کے قدموں کے سلطانوں نے سر رکھ دیا سرکار کے قدموں پہ سلطانوں نے سر رکھ دیا دیکھو رکھ دیا دیکھو رکھ دیا سرکار کے قدموں پہ سلطانوں نے سر سرور کونوں مکان سرور کونوں مکان کی سادگی اچھی لگی سرور کونوں مکان کی سادگی اچھی لگی دور رہ کر آستان سرور کونین سے دور رہ کر آستان سرور کونین سے زندگی اچھی لگی نا زندگی اچھی لگی نا بندگی اچھی لگی زندگی اچھی لگی نا بندگی اچھی لگی آج محفل میں نیازی نعت جو میں نے پڑھی آج محفل میں نیازی نعت جو